हेलो हेलो أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد بسم الله الرحمن الرحيم عن جابر بن عبد الله الأنصاري عن فاطمة الزهراء عليه السلام وبنت رسول الله قال سمعت فاطمة أنها قالت دخل علي أبي رسول الله في بعض الأيام فقال السلام عليك يا فاطمة فقلت عليك السلام قال إني أجد في بدني ضعفا فقلت له إذوك بالله يا أبتاه من الضعف فقال يا فاطمة إتيني بالكساء اليماني فغثيني به فأتيته بالكساء اليماني فغطيته به وسرت انظر اليه واذا وجهه يطلع العول كان البدر في ليله تمامه وكما له اللهم صل على محمد وال فما كانت الا ساعه واذا بولدي الحسن قد اقبل وقال السلام عليك يا امه فقلت عليك السلام يا قره عيني وسمره فؤادي فقال يا فاطمة فوادي فقال يا عماح إني أشم عندك ريحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله فقلت نعم إن جدك تحت الكساء فأقبل الحسن نحو الكساء وقال السلام عليك يا جداح يا رسول الله أتأذن لي ندخل معك تحت الكساء قال وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب هذي قد أذنت لك فدخل معه تحت الكساء اللهم صل على معلم فما كانت الا ساعه واذا بولدي الحسين قد اقبل وقال السلام عليك يا امه فقلت عليك السلام يا ولدي ويا قره عيني وسمره فؤادي فقال لي يا امه اني اشم عندك ريحه طيبه كانها رائحه جدي رسول الله فقلت نعم ان جدك وخاك تحت الكساء فدنا الحسين نحو الكساء وقال السلام عليك يا جداه السلام عليك يا من اختار اللحية أذنوا لي ندخل معكما تحت الكساء فقال وعليك السلام يا ولدي ويا شافع أمتي قد أذنت لك فدخل معهما تحت الكساء صلى الله فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب فقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت عليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين فقال يا فاطمة إني أشم عندك ريحة طيبة كأنها رائحة أخي وابن عمي رسول الله فقلت نعم ها هو مع ولديك تحت الكساء فأقبل علي نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله أتأذن لي نكون معكم تحت الكساء قال له عليك السلام يا أخي ويا وسي وخليفتي وصاحب لوائي قد أذنت لك فدخل علي تحت الكساء اللهم صل على محمد ثم أتيت نحو الكساء وقلت السلام عليك يا أبتاه يا رسول الله أتأذن لي نكون معكم تحت الكساء قال وعليك السلام يا بنتي ويا بزأتي قد أذنت لك فدخلت تحت الكساء اللهم صل على محمد
فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ برسول الله بطرف الكساء وهما يبدا اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن حول حلباتي وقاستي وحامتي لحمهم لحمي ودمهم دمي يؤلمني ما يؤلمهم ويعزنني ما يعزنهم ومن حرب لمن حاربهم وثلم لمن سلامهم وعدو لمن عادهم ومحب لمن أحبهم إنهم مني وأنا منهم فجل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورزوانك علي وعليهم وعزبان مرسا وتحرهم تطهيرا ما صلى على محمد فقال الله عز وجل يا ملائكتي وسكان سمواتي إني ما خلقت سماعا مبنية ولا أرزا مذية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مذية ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء فقال الأمين جبرائيل يا رب ومن تحت الكساء فقال عز وجل محلبات النبوة ومعدن الرسالة هم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها صلى على محمد وآله فقال جبرائيل يا رب أتأذن لي أن أحبط إلى الأرض ليكون معهم سادسا فقال الله نعم قد أذنت لك فهبط الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله على لي العالى يقرأك السلام يخصك بتياتي والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سمعا مبنية ولا أرزا مذهية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مذيرة ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا لأجلكم ومحبتكم وقد أذن لي أن أدخل معكم فهل تأذن لي يا رسول الله فقال رسول الله وعليك السلام يا أمين نبي الله إنه نعم قد أذنت لك ودخل جبرائيل معنا تحت الكساء صلى على محمد فقال لي بأن الله قضاها إليكم يقول إنما يريد الله لي زبانكم رسا أهل البيت ويطهركم تطهيرا فقال علي لي بي يا رسول الله اقبلني مال جلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله فقال النبي صلى الله عليه وآله والذي بعثني بلق نبيا واستفاني برسالة نجي وما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل آل الأرز وفي هجم من شيتينا ومحبينا إلا ونزلت لهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم لن يتفرقوا فقال علي عليه السلام إذا والله فزنا وفاز شيتنا ورب الكعبة فقال عبي رسول الله صلى الله عليه وآله يا علي والذي بعثني بلق نبيا واستفاني برسالة نجي وما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل آل الأرز وفي هجم من شيتينا ومحبينا وفيهم همم الله فرج الله حمه ولا مغموم إلا وكشف الله غمه ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجته فقال علي عليه السلام إذا والله فزنا وسعدنا وكذلك شيتنا فعزوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة क्यों छोड़ जाती है माँ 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 उंगली पकड़ के चलाया सीने से अपने लगाया इन तीन
गई है माँ, क्यों छोड़ जाती है माँ। इस फिक्र में जाग जाना, प्यासा न हो मेरा बेटा। एहसास है मुझको माँ, क्या प्यार होता है माँ का। रातों को उठकर बेटे को अपने पानी पिलाती है माँ, क्यों छोड़ जाती है माँ, क्यों छोड़ जाती है माँ। शब्बीर ने फिर सदा दी, क्या छोड़ जाओगे तुम भी, क्यों ऐसा कहती हो माँ। रहती नहीं माँ किसी की, अच्छा बताओ क्या दूर जाके फिर लौट आती है माँ, क्यों छोड़ जाती है माँ, क्यों छोड़ जाती है माँ। बिन माँ के बच्चों से आके जब हाल पूछा अली ने, हाय रज़ा रज़ी शान। शब्बीर रो रो के बोले, ए बाबा घर में लगता नहीं दिल जब याद आती है माँ, क्यों छोड़ जाती है माँ, क्यों छोड़ जाती है माँ। बर मोहम्मद वाले मोहम्मद बुलंद तर सलावात। सलावत पढ़ेंगे मोहम्मद वाले मोहम्मद, सल्ले अला मोहम्मद वाले मोहम्मद। कैसे इस बार कैसे हो बयां तेरी, इनायत खतीजा। कैसे हो बयां तेरी, अनायत खतीजा। इस्लाम ने पाई तेरी खैरात खतीजा। हर बात से बाला है जहां में तेरा शौहर, हर जात से बाला है जहां में तेरा शौहर। हर बात से बाला है तेरी बात,
تخت ختیجہ اور اسلام پلاپ کے آنگن میں تمہیں نے اسلام پلاپ کے آنگن میں تمہیں نے دیکھی اترتی ہوئی آیات سکینہ اور تاریخ بتاتی ہی نہیں ٹھیک سے بی بی تاریخ بتاتی ہی نہیں تھی کس بی بی کس درجہ سہے آپ نے صدمہ سکینہ اور کیا ظلم ہے ہر یہ بھی کہ مکے سے ہو آئے کیا ظلم ہے ہر یہ بھی کہ مکے سے ہو آئے پھر بھی رہے محروم میں زیارت ختیجہ کیسے ہو بیان تیری عنایات سکین ختیجہ صلوات پڑے گا محمد علی محمد بر محمد و آل محمد صلوات سلام سوز رکھوں یا بس برائے تاجیل ظہور امام زمانہ بلند تر صلوات اللہم صل علی محمد و آل محمد بار دیگر بلند تر صلوات اللہم صل علی محمد و آل سب کے مشکل کشا ہیں میرے علی چھپی کیا ہے سب کے مشکل کشا ہے میرے علی بات ایسی
के छुपे क्या है, शक अगर है पुकार कर देखो, हाथ कंगन को आरसी क्या है, सब नारा सलावात मोहम्मद बारे दीगर बुलंतर सलावात क्या है बताएं आपको, क्या क्या हमारे पास है, हुब्बे पंजतन का खजाना हमारे पास, क्या है बताएं आपको, क्या क्या हमारे पास। फातिहा पढ़ा शो जाएगा जो साया फातिमा के सर से उठ गया, आराम चैन उसके मुकद्दर से उठ गया, माहौल जो खुशी का था वो घर
से उठ गया गोया करार बैते पाया अंबर से उठ गया माँ फातिमा को चाहने वाले जो मर गए सदमे उठा उठा के खदीजा गुजर गए फातिमा की बहुत का बहुत ही का सिन चार साल का था कि टूटा ये कोहेगा कहती थी अपने बाप से रो कर ये दाम कहिए बिछड़ के अम्मा से कैसे जिए सब रो करार से हमें महरूम कर गए जिंदा रहेंगे कैसे के अम्मा तो मर गए होने लगी निढाल जो गम से वो दिल मा हाथ उसके सर पे फेर के कहने लगे रसू जाने बे खुदा है ये सदमा करो खूब इस गम पे सब्र करना भी इस गम का है ओ हर सदमा अजीम पे आंसू तुमको और बहुत का उठाने तुमको खबर नहीं है कि कम से हो तुम अब अरे कैसे बगैर माँ के गुजरते है जिंदगी हम दर्द गम गुसार भी होता नहीं को हर मोड़ पर सताती है रह रह के बेका हर मोड़ पर सताती है रह रह के बेका जब जिंदगी में रंजो आलम याद आते हर एक कदम पे माँ के करम याद आते तय हो चुका जो गुसलो कफन का बिमर अरे तय हो चुका जो गुसलो कफन का बिमर तैयार हो गया
جو جنازہ خدیجہ کا بیٹی نے ماں کا آخری دیدار کر زہرا کا غم رسول سے دیکھا نہ جاسا زہرا کا غم رسول سے دیکھا نہ جاسا ارے فرت علم سے زہرا کی حالت بگڑ گئے اس کنسنی میں ماں سے یہ بچی بچھڑ گئے اس کنسنی میں ماں سے یہ بچی بچھڑ گئی ماں کا جو سایہ فاطمہ مومن مومن السلام علیکم خوشنودی ہے امام زمانہ علیہ السلام با آواز بلند صلوات باب الاحوال اسلامک سینٹر میں رمضان المبارک کے پروگرام جاری ہیں روزانہ پروگرام کا آغاز 6:45 PM پہ شام میں ہو جاتا ہے تلاوت کلام پاک کے ساتھ 15 رمضان المبارک تک پروگرام 7:15 انشاءاللہ روز شروع ہو جایا کریں گے اور انشاءاللہ 16 رمضان المبارک سے مجالس عزا کا سلسلہ شروع ہو جائے گا مجالس افطار کے بعد ہوں گی روزانہ مومن مومنات سے بھرپور شرکت کی استدعا ہے 14 رمضان المبارک کو بھی پروگرام 7:15 شروع ہوگا اور بعد افطار جشن ولادت ہے حضرت امام حسن المشتبہ علیہ السلام اللہ صلی علی محمد و آل محمد ہوگا آپ لوگوں سے بھرپور شرکت کی استدعا ہے آج مجلس شہادت بی بی خدیجہ الکبریٰ سلام علیہ کی مناسبت سے ہے اور اس کے ساتھ ساتھ ایصال ثواب کے عنوان سے بھی آپ لوگوں سے گزارش ہے سورہ فاتحہ کی حاضرین مجلس کے تمام مرحومین بالخصوص مومن مومنات جنہوں نے آج افطار کا نیاز کا اہتمام کیا ہے ان کے خاندان کے تمام مرحومین کی ارواح خصوصاً مرحومہ معصومہ بانو بھوجانی مرحوم نظر عباس نقوی مرحوم سبتین کاظمی مرحوم ناہید انجم اور مرحوم طاہر شاہ کو بھی شامل کر لیں میں گزارش کروں گا قبلہ جناب ڈاکٹر سید حسن شیبر رضوی صاحب سے افروز ممبر ہوں بآواز بلند صلوات آپ سب سے گزارش ہے کہ مرحومہ معصومہ بانو بھوجانی اور جنہوں نے آج کی افطاری کا اہتمام کیا ان کے تمام مرحومین کے لیے ایک سورہ فاتحہ اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ علی ما انعم ولہ الشکر علی ما الہم والثناء بما قدم من عموم نعم ابتداها وسبوغ الی ان اسداها وتمام من النولاها ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين خير المبشرين والمنذرين
شفيع ذنوبنا وطبيب نفوسنا وحبيب قلوبنا سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد ما صلى على محمد وعلى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين صلوات الله عليهم أجمعين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا ولعنة الله على أعدائهم أجمعين أما بعد قال الله عز وجل في القرآن الكريم بسم الله الرحمن الرحيم يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد يا علي 46 اچھا انشاءاللہ تو بس موضوع کا آگے بڑھاتے ہوئے اور ظاہر ہے آج مصائب تو مخصوصی ہیں اور اس سال کی مجلس بھی ہے اور اتفاق سے اس سال بھی ایک ماں کے لیے ہے اور شہادت بھی اس ماں کی ہے جو خود ام ابیہا ہو اس کی ماں موضوع چل رہا ہے مومنین امام زمان با زبان قرآن تو کچھ ہستیاں میرے ساتھ چل رہی ہیں پہلی رمضان سے اور بس سمرائز کرتے ہوئے آگے بڑھتے ہیں تو بس یہاں تک بات پہنچ چکی ہے کہ کئی آیات پیش ہو چکی ہے قرآن میں تذکرہ امام اور یہ زمانہ زیادہ ہے جبکہ اس کے بارے میں گفتگو نہیں ہوئی ہے ہسٹوریکل کانٹیکس سے زیادہ بات ہوئی ہے تو ایسا معلوم ہوتا ہے قرآن کوئی ہسٹوریکل بک ہے لیکن قرآن از ناٹ جسٹ اے ہسٹری بک قرآن ہسٹوریکل ہے قرآن پاسٹ کے بارے میں ہے پریزنٹ کے بارے میں اور فیوچر کے بارے میں یہ بہت بڑا معجزہ ہے کہ آپ ایک ٹیکسٹ کے اندر کل علم کو رکھ دیں اور یہ کمال ہے اسی ذات کا اسی کا جس نے کائنات کو خلق کیا کہ وہ ہی یہ کام کر سکتا تھا جو معصومین کا بنانے والا ہے جو علی کا بنانے والا ہے جو کتاب المبین کا بنانے والا ہے وہی قرآن مبین کا بنانے والا ہے ہم نے کہا کہ قرآن میں اللہ نے اپنے ہمارے امام کو امامنا کو الغیب کہا یعنی کہ ٹائٹل دیا الغیب یعنی کہ الغیب کی دلیل یعنی کہ ایمان کی دلیل یہ ہے کہ غیب کو مانو اور ایمان پہنچنا اللہ تک ہے لیکن اللہ کو کیسے مانے جو چیز نہ ذہن میں آتی ہے نہ آپ کے تفکر میں آتی ہے نہ آپ کی کسی بھی وہم و گمان میں آ سکتا ہے نہ امیجنیشن میں کسی فیکلٹی میں نہیں آتا تو کیسے معلوم ہو کہ آپ اس کو مان رہے ہیں یا نہیں مان رہے ہیں اور جب آپ کسی بھی چیز کو دیکھتے ہیں تو اللہ نے ہر شے کو ایک دوسرے کی ضد خلق کیا تاکہ یہ معلوم ہو جائے اس کی کوئی ضد نہیں ہے تو یا تو غیب کی کوئی ضد نہ ہو اگر ہم اللہ کو غیب کہیں لیکن جب غیب کی ضد ظہور ہے تو اللہ اس طرح سے غیب نہیں ہے جیسے ہم سمجھتے ہیں نہ اس طرح سے ظاہر ہے جیسے ہم سمجھتے ہیں لیکن ہمارا ایمان ہماری سمجھ کے مطابق ہوگا اس کی شان کے مطابق نہیں ہوگا تو کس طرح سے ہم ثابت کریں اور کس طرح سے اللہ ہمارا امتحان لے کہ الذین یؤمنون بالغیب پر فائز ہیں یا نہیں ہیں یعنی کہ اپنے 14 میں سے ایک کو غیبت میں رکھ دیا جس نے اس کو مان لیا میں اس کو ایسے ہی مانوں گا جیسے مجھے مان رہا ہے جیسے مجھے مان رہا ہے جبکہ مان رہے ہیں آپ امام کی غیبت کو اور اللہ کہہ رہا ہے کہ میں اس کو اپنی غیبت مان لوں گا کیونکہ اللہ کی غیبت کیا ہے اللہ کا ظہور کیا ہے یہ کون سمجھ سکتا ہے ہم اپنے امام کی غیبت اور ظہور کو سمجھ لیں ہمارے لیے یہ بہت بڑی معراج ہے کہا کہ وہ ہے اور ایک منزل پہ آ کے کہا کہ وہ ہے مولیہا مولیہا قرآن میں اللہ نے کہا مولیہا یعنی کہ وَلِكُلِّ وِجْهَةٌ مولیہا ہر چہرے کے لیے ایک سمت ہے جس طرف وہ اپنا رخ کرتا ہے اور کہا مولیہا سب کے لیے جو سمت اللہ نے قرار دیے وہ یہ ہے یعنی کہ سر دیا کہ سجدہ کرو مجھے سمت دے دی کعبہ چہرہ دیا کہ رخ کرو میری حجت کی طرف سمت دے دی ہمارے امام کہ اب ان کی طرف رخ کرنا ہے اب تمہارا چہرہ کسی غیر کی طرف نہ جائے نہ غیر کے بارے میں دل کی طرف دل جو ہے وہ راغب ہو
ना गैर की तरफ तफक्कुर जाए और आपका चेहरा आपका फोकस हर वक्त इमाम की तरफ हो। यानी कि इतना तो हम याद नहीं कर सकते इमाम को जितना हम हमें वो याद करते हैं, लेकिन कम अज़ कम एक ज़र्रा बराबर भी याद कर लें। और उसके बाद कहा इमाम जो है आपके बकियतुल्लाह हैं, यानी कि जिस अल्लाह ने 125,000 अंबिया भेज दिए, अब कोई नबी नहीं आने वाला, जिस अल्लाह ने मासूम भी सारे भेज दिए, अब कोई नया मासूम नहीं आने वाला, जिस अल्लाह ने सुहफ और किताबें सब भेज दी, कोई नई किताब नहीं आने वाली, लेकिन अल्लाह ने एक चीज़ बाकी रखी और उसका नाम ही बकियतुल्लाह रख दिया। और कुरान में कहा ये बकियतुल्लाह है। आयतें डिटेल्स निशान के साथ तो आ चुकी है, मैं तो बस समरी पेश करते हुए आगे बढ़ रहा हूँ। और उसके बाद कहा कि ये बकियतुल्लाह है, कहीं पे कहा कि ये आयतम मिनस समा है, ये वो आयत है जो आसमान से आ रही है, कि जब अपने हबीब से कहा कि आप परेशान ना हो, अगर ये लोग आपकी बात नहीं मानते आप बस पहुंचा दीजिए, मैं अल्लाह जब चाहूंगा मैं नाजिल कर दूंगा अपनी उस आयत को आसमान से जिसको देख के इन सब की गर्दनें झुक जाएंगी। जब इमाम से पूछा ये कौन है, कहा ये कायमुना है, ये हमारे कायम है। यानी कि कायम कौन है, मैं नहीं कह रहा, अल्लाह कह रहा है, ये वो आयत है जो आसमान से नाजिल होती है। और ना ही सिर्फ नाजिल होगी, अब तक अल्लाह ने बहुत सी आयतें नाजिल की, कोई आयत ऐसी नाजिल नहीं हुई जिसे देखकर तमाम गर्दनें झुक जाएं। ये वो आयत है, अजीब और अजीम आयत है। और ये कौन हस्ती है मैं नहीं समझ सकता। बात को आगे बढ़ाते हुए कल का जो मौजू था मैं चाह रहा हूँ उसको थोड़ा सा आगे बढ़ा लें, क्योंकि आयतें अभी बहुत आनी हैं, लेकिन ये चीज़ जो है अगर मैं अभी नहीं कम्प्लीट किया मैं भूल जाऊँगा। और वो था हिशाम इबन हकम, हुजूर 46 ही कहा था ना, मुझे मैं भूल गया, आज दिमाग नहीं काम का साथ नहीं दे रहा, 46 ही कहा था, बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक हो गया। अब क्या कहा कि बात यहाँ तक पहुँची थी कि यहया बिन खालिद के घर, जो बगदाद में तशरीफ फरमा थे, अपने घर में डिबेट्स कराते थे वो, उन्होंने एक दिन हिशाम इबन हकम को बुलाया और इनका काम ये था यानी कि दो मुख्तलिफ गिरोहों को बुला के आपस में लड़वा के ये पीछे बैठ के देखते थे। ये तो आज का मशगला ही यही है, ये पुरानी आदत है, बनी अब्बास की आदत है ये। अब क्या हुआ अब क्या हुआ कि कहा कि जब बुलाया तो हिशाम इब्न हकम एक तरफ और इधर जो है ना तीन ताज़े ताज़े ये हट्टे कट्टे खारजी आके बैठ गए। इनमें से एक का नाम अब्दुल्ला बिन यजीद माशाल्लाह, दूसरे का नाम दरार और एक और बन्नान। अच्छा ये तीनों आके बैठ गए सामने हिशाम। अच्छा इनको मालूम है पर्दे के पीछे हारून छुपे हुए हैं, हारून और रशीद छुप गए पर्दे के पीछे कि यहाँ से मैं सुनूंगा क्या होता है, हम देखता हूँ ये हिशाम कौन है, बहुत नाम सुना है इसका। और उसके बाद कहा कि अब तुम लोग, अच्छा याह्या बिन मालिक जो थे उन्होंने आके टॉपिक दे दिया ताकि टॉपिक ज़रा छेड़ दें शुरू कर दें, जैसे होस्ट होता है ना, उसने आके टॉपिक दिया और कहा कि इमामत, इमामत कह के बस वो पीछे हट गए। अब हारून बैठा है और हारून के साथ एक और शख्स बैठा है जिसका नाम जाफर इब्न याहया है और ये दोनों सुन रहे हैं। अब उन्होंने कहा यहाँ से, उन्होंने खारजियों ने कहा कि इमामत पे बात करेंगे, तो हिशाम ने उनको देख के कहा कि इमामत पे तुम क्या बात करोगे मुझसे, कहा तुम खारजी हो, तुम वो लोग हो जो अमीरुल मोमिनीन को मानते थे और मानते मानते छोड़ दिया मानना, अब तुम पहले ये बताओ और साबित करो कि तुम क्यों मानते थे और अब क्यों नहीं मानते हो, और अगर पहले सही मानते थे तो अब क्या गलत है जो मान रहे हो, या पहले गलत थे और अब सही हो जो नहीं मान रहे हो, मुझे दलील दो क्यों नहीं, क्यों छोड़ा तुमने इमाम को, फिर इमामत पे हम बात करेंगे, वरना तुम्हें कोई हक ही नहीं है बात करने का। खामोश हो गए, समझ में नहीं आया। अच्छा बैठे हुए सर झुका लिया, उनमें से दरार आगे आया, उसने एक स्ट्रेटजी अपनाई, उसने कहा कि ये बताइए कि सिफीन में और उसके बाद जब ये सुलह हुई है दोनों कैंप्स के दरमियान, एक तरफ माविया का कैंप एक तरफ अमीरुल मोमिनीन का कैंप, जब पीस हुई है तो ये दोनों कौन से गिरोह थे, ये मुसलमान थे या नहीं थे। अच्छा अब आप इनका, आप इनके सवाल के पीछे आप देख रहे हैं इनका इरादा क्या है, इनका इरादा ये है कि ये सवाल करके जब ये हिशाम कहेगा दोनों मुसलमान थे तो मैं कह दूंगा हम दोनों भी मुसलमान हैं, और हम दोनों मुसलमान हैं तो उन दोनों ने पीस ट्रीटी कर ली उस वक्त, हम क्या इतनी बात नहीं कर सकते इमामत के बारे में। इनका मकसद क्या है कि इमामत तक इसको लेके आ जाएं ताकि हिशाम अपने मुंह से बोल दे कि इनका अमीरुल मोमिनीन कौन है।
اور جب یہ امام کا نام لے گا ہمارے امام کا نام لے گا جو زندان میں ہے تو پھر ہارون پیچھا بیٹھا سن لے گا. تو یہی ان کی بس اتنا سا تھا. تو جب انہوں نے اس سے کہا تو یہ سمجھ رہے تھے کہ ہشام کہیں گے کہ ساتھ کے دونوں طرف مسلمان تھے. ہشام نے کہا کہ امیر المومنین کے کیمپ میں تین گروہ تھے اور اس طرف بھی تین گروہ تھے, کل چھ مختلف طرح کے لوگ تھے اس صلح میں, دو نہیں تھے چھ تھے. کہا چھ کیسے تھے؟ کہا اس طرف امیر المومنین کے کیمپ میں جو لوگ تھے ان میں تین جو تھے, کہا تین گروہ تھے. ایک وہ تھے جو امیر المومنین کو امام مان رہے تھے, یہ مومن تھے. جو امیر المومنین کو نہیں مان رہے تھے یا دونوں کو مان رہے تھے, معاویہ بھی ٹھیک ہے امیر المومن بھی ٹھیک ہے, یہ مشرک تھے. یعنی کہ ہشام نے شرک کی ڈیفینیشن دے دی کہ جو علی کے ساتھ کسی اور کو ملا لے وہی مشرک ہے, کیونکہ اللہ کے ساتھ ملا نہیں سکتے. اللہ کے ساتھ ملاؤ گے کیسے؟ جو تمہارے ذہن میں نہیں آتا اس کے ساتھ ملا کے تو دکھاؤ. کہا کیسے ملاؤ گے, مطلب کہاں سے ملاؤ گے؟ شرک شرک کرتے تو ہیں, شرک کی شین نہیں پتا. اللہ کے ساتھ شرک کیسے کرو گے؟ جو چیز ذہن میں نہیں آ رہی مکس کر کے دکھاؤ. ہائے, میں چیلنج دے رہا ہوں, آپ مجھے شرک کر کے دکھا دیجئے. آپ کہیے کہ میں نے یہ شرک کر لی, یہ تو اچھا بت پرستی کر رہے ہیں آپ, یہ شرک کر رہے ہیں. یہ جو بت پرستی ہے نا یہ شرک ہے, لیکن یہ اللہ کے ساتھ شرک نہیں ہے. اب بت پرست سے بھی پوچھیں گے نا, وہ یہی کہے گا کہ اس بت کے وسیلے سے میں اس تک پہنچتا ہوں جو خالق ہے میرا, اس کو تو میں نے خود خلق کیا ہے, اس نے مجھے خلق نہیں کیا ہے. کوئی بت جو ہے اس, چاہے وہ بندر بنا ہو, چاہے کچھ بھی بنا ہوا ہو, بت بنا ہوا ہو, کوئی بھی کسی بھی مسئلہ کہو, کبھی یہ نہیں سمجھتا کہ اس بت نے مجھے بنایا ہے. وہ کیا کہتا ہے؟ یہ وسیلہ ہے. تو اللہ نے بھی وسیلہ بھیجا ہے, اس وسیلے کو نبی کہتے ہیں, حجت کہتے ہیں. اگر آپ نے اس وسیلے کو ہٹا کے کوئی اور وسیلہ رکھ لیا, یہی شرک ہے. یقین جار لیے سب کے پروگرامنگ میں معلوم ہے ان کو کہ ان کا خالق کون ہے, چاہے جتنا بھی ڈینائی کر لے, قرآن نے کلیم کر دیا ہے, یہ سب جانتے ہیں ان کا خالق کون ہے. ایوری بڈی نوز. آپ کے سامنے جتنے حلف اٹھا لیں, قسمیں اٹھا لیں, جیسے بھی طرز عمل رکھ لیں اپنی زندگی کی, قرآن کی گارنٹی ہے ان کو معلوم ہے, کیونکہ یہ مینیوفیکچرڈ ہیں. اور جب مینیوفیکچرڈ ہیں تو ان کے اوپر لوگو لگ چکا ہے, اور جو لوگو لگا ہے وہ اس معرفت کا لگا ہے, کم از کم اتنی معرفت تو ہے کہ ہمارا خالق کون ہے. باغی ہونا ہے تو ہو جائیں, جتنا چاہے باغی ہو جائیں. اب کیا ہوا کہ کہا کہ دوسرا جو تیسرے لوگ تھے وہ بالکل ہی بیکار تھے, یہ وہ لوگ تھے جو کہ نہ علی کو نہ معاویہ کو, یہ لوگ جو ہے بس اپنے ہوا سے دنیا میں آئے تھے کہ کچھ پوزیشن مل جائے گی, کوئی ٹائٹل مل جائے گا, کچھ زمین مل جائے گی وغیرہ وغیرہ. اور کہا اچھا تو پھر اس طرف کون سے تھے؟ اچھا اس طرف کہا مومن, مشرک اور گمراہ, اس طرف کہا کافر, مشرک اور گمراہ. تین کیٹیگریز ڈال دی. معاویہ کی طرف ہشام کہہ رہے ہیں, ہشام ابن حکم, یہ چھٹے امام کے خاص صحابی ہیں. اب کہا کہ وہ کیسے؟ کہا کہ جس نے علی اور حاکم شام کو دونوں کو امام مانا وہ مشرک ہو گیا, جس نے صرف حاکم شام کو مانا وہ کافر ہو گیا, اور جس نے دونوں کو نہیں بس ہوا سے دنیا میں آ گیا وہ کیا ہو گیا؟ وہ گمراہ ہو گیا. اب یہ بات ہوگی, اب اس کے سمجھ میں نہ آئے, وہ تو سوچ رہا تھا جواب آئے گا دو پارٹیز ہیں, یہاں پہ انہوں نے کہہ دیا اس طرف جو ہیں امیر المومنین کی طرف مومن ہیں, مشرک ہیں اور گمراہ ہیں, اس طرف کافر, مشرک اور گمراہ ہیں. اب اس نے سر جھکا لیا, اب اس کے سمجھ میں نہ آئے کیا کہے. تو وہ کہنے لگا اچھا, اب وہ خاموش, بالکل خاموش. اب اس سے درار سے ہشام ابن حکم نے پوچھا, کہا یہ بتاؤ کیا یہ ممکن ہے کہ اللہ کسی کو حکم دے کوئی کتاب پڑھنے کا جبکہ اس کی بینائی نہ ہو, بصیرت نہ ہو؟ کہا یہ ہو ہی نہیں سکتا. کہا یہ تو ظلم ہو جائے گا, اللہ عادل ہے. کہا یہ حکم دے سکتا ہے اللہ کہ واجب کر دے کسی اپاج پہ کہ چل کے مسجد تک جائے؟ کہا نہیں ہو سکتا, یہ تو ظلم ہو جائے گا. کیا یہ ممکن ہے کہ کس, اللہ اب آپ تو پتہ نہیں کہاں کہاں پہنچ گئے اس جملے کو لے کے, ہشام کا جملہ ہے. اب کہنے لگے کہ اچھا کیا یہ ممکن ہے کہ کوئی اللہ, یعنی کہ اللہ جو ہے کوئی بحث پیش کرے اور کہے کہ اس کو مان لو, لیکن کوئی دلیل نہ دے, کوئی حجت نہ دے.
کہ نہیں ایسا اللہ نہیں کر سکتا کیا اللہ کے نزدیک کئی ادیان ہیں کہا نہیں ان الدین عند اللہ الاسلام اللہ کے نزدیک صرف اسلام ہے کہا اگر صرف اسلام ہے کیا اللہ زبردستی سب سے کہے گا اس کو مان لو بغیر کوئی دلیل دیے بغیر کسی حجت کو پیش کیے خاموش ہو گئے اب پھنس گئے اب اگر نہیں کہیں گے تو اللہ کو ظالم کہہ رہے ہیں اگر ہاں کہیں گے تو امامت پہ بات آ جائے گی تو درار کہتا ہے کہ ہاں لیکن اس سے تمہاری امامت ثابت نہیں ہوتی ہے یعنی کہ جس کو تم امام مانتے ہو وہ تو ثابت نہیں ہوتے ہیں کہا ٹھیک ہے نہیں ثابت ہوتے اتنا تو تم نے مان لیا نا کہ امامت ہے یعنی کہ ہارون کے دربار میں بغداد کی حکومت میں ہشام نے اور ٹولا ان کا ہے وہ تنہا ہے ایک تنہا مجاہد امام کا اس نے منوا لیا کہ امامت ہے کہنے لگا بالکل امامت تو ہے کہنے لگا بس اب بحث تو صرف اتنی رہ گئی ہے کہ کیا میرا امام صحیح ہے یا تمہارا امام صحیح ہے اللہ اکبر اب جو ہے نا وہ اب وہ کہنے لگے کہ اچھا اس کا پارٹ 3 بھی اب کل تک رہ جائے گا کیا کریں یہ شاید میری کمزوری ہے یا کیا ہے لیکن وقت تھوڑا کم ہے اب کیا ہوا کہ کہنے لگے کہ اچھا تو پھر امام اچھا اب درار پوچھتا ہے اب بلکہ اب وہ اب بنان تھوڑا آگے آتے ہیں یعنی کہ ٹیگ ٹیم ریسلنگ جیسے ہوتی ہے نا اب ایک تھک گئے وہ پیچھے ہٹے اب ایک اور تھوڑے سے آگے کو ہوئے بنان اور کہنے لگے اچھا یہ بتاؤ کہ امام کیسے بنتا ہے ہشام سے پوچھ رہے ہیں امام کیسے بنتا ہے کہا کہ جیسے اللہ جیسے نبی بنتا ہے ویسے ہی امام بنتا ہے کہا دونوں ہی اللہ بناتا ہے کہنے لگا کہ اچھا تو کہنے لگا کہ امام نبی ہوتا ہے کہا نہیں امام نبی نہیں ہوتا بنتے وہاں پہ ہیں لیکن نبی کی تصدیق جو ہے وہ فرشتہ کرتا ہے اور امام کی تصدیق جو ہے نبی کرتا ہے جبرائیل نے تصدیق کر دی نبی کی اور نبی نے تصدیق کر دی امام کی اب کہنے لگے اچھے اچھا تو پھر کیا خصوصیات ہونی چاہیے کہا کہ لیکن امام کا ہونا ضروری ہے کہا کیوں ضروری ہے کہا کہ تمہارے اوپر ابھی دین واجب ہے یا نہیں ہے کہا واجب ہے کہا اگر تمہارے اوپر ابھی دین واجب ہے تو تمہیں اس پہ عمل کرنا ہے کہا کرنا ہے کہا یا تو یہ بتاؤ کہ یا تو جب نبی چلا گیا اور نبی اپنا علم لے کے چلا گیا تو امت کے پاس اتنا علم تھا سب کچھ تھا سارا علم تھا کہ اب ان کو کسی کی ضرورت نہیں ہے کہا ایسا بھی نہیں ہے کہا یا پھر یہ ہو سکتا ہے کہ اللہ نے جو ہے اس تمام واجبات ہٹا لی ہوں آپ کے اوپر سے کہ اب نبی چلا گیا اب تمہیں نماز پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے جیسے چاہے زندگی گزارو کہنے لگا ایسا بھی نہیں ہے کہنے لگا نہ امت کے پاس اتنا علم ہے کہ وہ دین جان سکیں نہ ہی اس واجبات کو کم کیا ہے ابھی تک پورا دین واجب ہے تو کوئی نہ کوئی تو ہوگا کہا ہاں کوئی نہ کوئی تو ہونا ضروری ہے لیکن کیسے پتہ وہ کیسے ہو اس کے لیے کہا چار دلیلیں حسب کی چار دلیلیں نسب کی ہونی چاہیے کہا کہ کم از کم نسب یہ ہو کہ جس قوم سے نبی ہو اسی قوم سے امام ہو کہا جس قبیلے سے نبی ہو اسی قبیلے سے امام ہو اور کہا جس خاندان سے نبی ہو اس خاندان سے امام ہو اور کہا امام ایسا ہو کیونکہ ہو سکتا ہے کہ سب سے اعلیٰ قوم سے ہو سب سے اعلیٰ قبیلے سے ہو سب سے اعلیٰ خاندان بنی ہاشم سے ہو لیکن اور بھی لوگ دعویدار ہو جائیں تو چوتھی شرط نسب کی یہ ہے کہ نبی خود اشارہ کر کے بتائے کہ یہ میرا امام ہے اللہ اکبر یا علی یا علی ایک کمال کے شخص ہیں ابھی 1/3 بحث باقی ہے لیکن ایسے ہی تھوڑی جب یہ اٹھ کے گئے ہیں تو ہارون نے یحییٰ بن جعفر سے کہا تھا یہ کون تھا کہا یہ ہشام ابن حکم تھا کہا اس کی زبان 1000 تلواروں سے زیادہ خطرناک ہے میں اس کو اپنی سلطنت میں ایک لمحے اور برداشت نہیں کر سکتا اس کو زندہ نہیں بچنا چاہیے تو یہ ہیں ان کے ماننے والے جن کے در سے علم ملتا ہے جن کی در سے قرآن ملتا ہے جن کی در سے رزق ملتا ہے رحمتیں ملتی ہیں عجیب ہستی ہیں یہ ایک ہیں جس ہستی کو اپنے باپ کی ماں کہا ام ابیہا آج ان کی ماں کا ان کی ماں کا اللہ اکبر آپ محسوس کر رہے ہیں ام حبیبہ کی ماں ام ابیہا کی ماں اور کم سینی کے عالم میں اور اس خاندان کے ساتھ عجیب ہے کہ ابھی تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ 3 سال بیفور ہجری چل رہا ہے
اور وجہ کیا ہے؟ کہا کہ شیب ابی طالب میں اتنی قربانیاں دے چکی تھی کہ کمزور ہوتے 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 یہاں تک بات آ گئی، اور بات یہاں تک آ گئی کمزور ہوتے ہوتے کہ اب جو ہے حضرت ابو طالب اور بی بی خدیجہ کی حالت ایسی ہو چکی تھی بھوک کے مارے کہ سوکھے پتے کھا کھا کے، عجیب عالم ہے یہ، یہ وہ ہستی ہیں کہ کہا کہ وجد کا عائلن فاغنا، کہ ہم نے جب تمہیں پایا، یعنی کہ عجیب منزل ہے، جب بی بی جب بات کی ابو طالب کی تو کہا کہ جب تمہیں یتیم پایا تو ہم نے تمہیں پالا، اور جب بات کی بی بی کی تو کہا کہ جب تمہیں ہم نے جسے کہنا چاہیے کہ مستحق پایا یا تمہارے پاس کمی پائی تو ہم نے تمہیں غنی کر دیا، اس کے بیچ میں کہا ہے کہ وجد کا ضالن فاہدا، جب ہم نے تمہیں چھپا ہوا پایا تو ہم نے لوگوں کی ہدایت کر دی تمہاری طرف۔ اگر آپ ان تین آیتوں کو دیکھیں گے نا تو پہلے حضرت اب پہلے بی بی کا تذکرہ ہے، فسوف یؤتیک ربک فترضا، کہ ہم تمہیں ان قریب سیدہ دیں گے، پھر جو ہے حضرت ابو طالب کا تذکرہ کیا، پھر اللہ نے اپنا تذکرہ کیا، پھر بی بی خدیجہ کا تذکرہ کیا۔ یہ جو آیتیں آ رہی ہیں نا اس میں، یہ وہ صف ہے جس میں اللہ خود آ کے شامل ہو گیا، یہ وہ صف ہے۔ اور بی بی کی میں کیا بیان کروں، یعنی کہ حضرت ابو طالب کے لیے جملہ ملتا ہے، یہ سب کتنے بھوکے تھے، کہتے ہیں کہ امیر المومنین کے میرے بابا کا یہ عالم تھا کہ جب وہ کچھ کھاتے بھی تھے تو باقاعدہ سینے سے پیٹ سے ایک چیز نظر آتی تھی اترتے ہوئے، یہ ابو طالب، یہ شیر بنی ہاشم کا، جو کہ کہا کہ ڈھانچہ رہ گئے تھے، اتنے بھوکے رہتے دو سال سوکھے پتے کھا کھا کے۔ یہ وہ بی بی ہیں، یہ وہ بی بی ہیں کہ جو جن کا ظرف ایسا تھا کہ جس نور کو اللہ نے ایک کم سوا لاکھ انبیاء میں نہیں رکھا وہ ان بی بی خدیجہ میں رکھا۔ کہا کہ جب جنازہ تیار ہو چکا اور بی بی سیدہ اپنی ماں کے جنازے کے پاس، چار سال عمر، پانچ سال تاریخ کے مطابق کچھ ایسا ہی حساب ہے، عجیب عمر ہے یہ چار پانچ سال، آپ نے کبھی چار پانچ سال کی بچی کو دیکھا ہے جنازے پر؟ آئیے میرے ساتھ چلیے، ایک یہ جنازہ ہے جہاں بی بی خدیجہ ہیں اور بیٹی سیدہ ہیں، کچھ عرصے بعد آپ دیکھیں گے کہ یہی بی بی جو ابھی پانچ سال کی ہے نا، ان کا جنازہ ہوگا اور دو چھوٹی چھوٹی بیٹیاں ہوں گی، ایک کا نام زینب ہوگا، ایک کا نام ام کلثوم ہوگا، اور کچھ عرصے بعد آپ دیکھیں گے کہ ایک جنازہ جو ہے جو تیروں پہ دشت بلا میں ہوگا، اس کے پاس جو بیٹی ہوگی وہ پانچ سال کی حسین کی سکینہ ہوگی۔ عجیب فرق ہے ان جنازوں میں، عجیب فرق ہے، عجیب امتحان دیے ہیں حسین کی بیٹی نے، کہ ابھی تو اس جنازے پہ تو نانا موجود ہیں، یعنی کہ حسین کے نانا، سیدہ کے بابا، کس محبت سے رحمت للعالمین نے اپنی بیٹی کو ہٹایا ہوگا، کس محبت سے کہا ہوگا کہ اب ہم جنازے کو لے کے جا رہے ہیں۔ آپ جانتے ہیں جنازے کو لے کے گئے، جب دفنا دیا نا تو سیدہ جو تھی دروازے کے پاس کھڑی رہی، کہا کہ میرے بابا جو ہیں میری ماں کو لے گئے ہیں۔ جب بابا واپس آئے نا تو دیکھا کہ تنہا تھے، تنہا، جب تنہا دیکھا اپنے بابا کو تو کہا کہ لپٹ گئی بابا سے، اور بابا سے اتنا کہا کہ بابا آپ میری ماں کو لے کے گئے تھے، آپ واپس نہیں لائے بابا، یہ تو اس بابا سے پوچھو جس سے پانچ سال کی بچی پوچھ رہی ہو کہ بابا آپ میری ماں کو لے کے گئے تھے واپس نہیں لائے، بابا میری ماں کو کہاں چھوڑا ہے، بابا میری ماں کہاں ہے۔ لیکن پھر بھی ایک باپ تھا سینے سے لگانے کے لیے، ہاں زینب نے، آقا زادی نے بڑا مشکل امتحان دیا ہے، اپنی ماں کو کس عالم میں زخمی دیکھا ہے، یقیناً دیکھا ہے، لیکن ہاں امیر المومنین تھے سینے سے اپنی زینب کو سینے سے لگانے کے لیے۔ میرے سمجھ میں نہیں آتا کہ اس شہزادی کا تذکرہ کیسے کروں کہ جب بابا کے سینے کے پاس جانا چاہتی تھی تو شمر کے تازیانے ہوتے تھے، شمر کے تماچے ہوتے تھے۔ کہا کہ جب بابا کا سینہ ملا بھی شام غریبہ میں تو کیا دیکھا، یہی دیکھا کہ بابا کا سینہ تو ہے لیکن تیروں سے چھلنی ہو چکا ہے،
ये वो सीना है जिस पे सकीना सोया करती थी। देखा बाबा जख्मों से चूर हो चुके हैं, कहा जिन लबों से बाबा मुझे चूमते थे वो तो अब नोके नेजा पे हैं, वो तो जीनत नेजे के बन चुके हैं। कहा बुनैया बुनैया इलैया इलैया, कहा कटे गले से आवाज आई है। जब कटे गले से आवाज आई है तो इसी सैयदा की पोती जो है वो गई अपने बाबा के पास और आगोश से लिपट के बस लेट गई और कहा कि बाबा का सीना ही मिलना था, ना जाने सकीना को कैसे नींद आ गई। यानी कि शायद मालूम था कि आज तो सीना मिल गया है, आज के बाद सकीना को सीना नहीं मिलेगा। हाँ शायद सर मिल जाएगा, लेकिन वो भी शाम के जिंदान में। فَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ أَلَا لَعْنَةُ اللَّهِ عَلَى الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن أمير المؤمنين وإمام المتقين علي ولي الله أشهد أن أمير المؤمنين وإمام المتقين علي حجة الله هيا للصلاة هيا للصلاة هيا للفلاح هيا للفلاح هيا على خير الأمل هيا على خير الأمل الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله بسم الله